بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گھر سے نکلنے کی دعا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کبھی گھر سے باہر جاتے تو اپنی نظر مبارک آسمان کی طرف اٹھا کر یہ دعا پڑھتے، اللہم انی اعوذ بک ان اذل او ذل او اظلم او اظلم او اجہل او یجہل علیہ، الہی میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں اس سے کہ گمراہ ہو جاؤں یا کوئی مجھے گمراہ کر دے یا کسی پر ظلم کروں یا مجھ پر کوئی ظلم کرے یا جاہل بن جاؤں یا میرے ساتھ کوئی جہالت سے پیش آئے۔ اسی طرح گھر سے نکلتے ہوئے اسی دعا کے پڑھنے کی بھی بڑی فضیلت ہے جو میں اب آپ کے سامنے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھر سے نکلتے ہوئے یہ دعا بھی پڑھ لیا کرو، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اللہ کے نام سے میں نے بھروسہ کیا، اللہ کے نام سے میں نے بھروسہ کیا، اللہ پر نہیں ہے طاقت نقصان سے بچنے اور فائدہ کے حصول کی مگر اللہ کی توفیق سے۔